इसी हफ्ते गांधी जयंती मनाई गई, यानी महात्मा गांधी का यौम पैदाइश। ये जश्न इस माहौल में मनाया गया जब भारत के फर्स्ट टेररिस्ट नाथूराम गोडसे के मानने वालों की तादाद बढ़ी है और उससे रिश्ता बनाने वाले वीर कहलाए हैं। बापू से हमारा रिश्ता बचपन से रहा है। हम फादर ऑफ द नेशन या राष्ट्र पिता की हैसियत से उन्हें जानने से पहले उन्हें बापू के नाम से जानते थे या उन्हें गांधी जी ही कहते रहे और बाद में किताबों से महात्मा गांधी से तारुफ हुआ। स्कूल के ज़माने में जब भी उनकी तस्वीर या मूरत सामने आती, हमारे दिल में एहतराम का जज्बा पैदा होता। जब भारत की आज़ादी में गांधी जी के किरदार की कहानी सुनता तो उसमें त्याग और नॉन वायलेंस या अदम तशद्दुद का एलिमेंट या उनसुर बहुत नुमाया होता। समाज का नैरेटिव भी वही था जो गांधी जी ने तय किया था कि जो भी करो तशद्दुद या वायलेंस के बगैर करो। अंग्रेजी अखबारात में काम करने के बाद वो वक्त भी आया जब मैं राजधानी दिल्ली के एक हिंदी टीवी चैनल में काम करने लगा, जहां लोगों की बड़ी तादाद मोहनदास को नहीं जानती थी। वहां काम करते हुए हफ्ता 2 हफ्ता ही गुजरा होगा कि न्यूज़ रूम में मेरे एक सीनियर ने किसी बात पर मेरे बारे में कहा कि गांधीवादी लगता है। शुरू से मेरा मिजाज ये रहा कि अगर कोई कहे कि मैं इस जैसा लगता हूँ, उस जैसा दिखता हूँ या मैं उसके ख्यालात की पैरवी करता हूँ तो बहुत ऑफेंडेड महसूस करता था। जब मुझे गांधीवादी होने का ताना दिया गया उस वक्त भी कुछ ऐसा ही ख्याल आया। ऐसा लगा कि किसी ने मेरे दिल पर तीर मारा हो, लेकिन सेकंडों में यह दर्द दूर हो गया। मुझे इस बात पर फख्र महसूस हुआ कि लोग मुझे गांधीवादी समझते हैं, यानी गांधी के ख्यालात का पैरोकार। मुझे या मुझ जैसों को गांधी ही क्यों, किसी के भी सियासी ख्यालात या पॉलिटिकल थिंकिंग या स्ट्रेटजी से इख्तलाफ हो सकता है और सबको इसका हक है, लेकिन शायद अदम तशद्दुद या नॉन वायलेंस एक ऐसी चीज़ है जिससे शायद किसी भी नॉर्मल इंसान को इख्तलाफ ना हो। यही वो दावत है जिसने गांधी को महात्मा बनाया। जहां उन्होंने अपना नॉन वायलेंस का मिशन चलाया, वहीं भारत का पहला टेररिस्ट पैदा हुआ जिसने अपने तमंचे की तमाम गोलियां उसके जिस्म में उतार दी, जिसे दुनिया अमन का पैगंबर मानने लगी थी। इस तरह दुनिया के इस अजीम मुल्क में नफरत में असलहे के इस्तेमाल की रिवायत भी शुरू हुई और जिस रिवायत के मानने वाले आज बढ़ गए हैं और मुल्क के मफाद को नीस्तो नाबूद कर रहे हैं। जब आप इस अहिंसा के दूत की जयंती मना रहे थे और आपके कुछ पड़ोसी उस पर फप्तियां कस रहे थे, आप अकेले नहीं थे। भारत की सरहदों से कोसों दूर भी गांधी के ख्यालात को मानने वालों ने सर उठाया है और महात्मा को खिराज अकीदत पेश किया है। गांधी ने जब हे राम कहकर प्राण त्याग दिया, उन्होंने अपने विचारों की शक्ल में पुनर्जन्म लिया, वो भी अरब दुनिया में, जहां लोग उन्हें रसूल सलाम के नाम से जानते हैं, यानी मैसेंजर ऑफ पीस। आपको यही बताएंगे कि आज महात्मा गांधी अरब दुनिया में कैसे हैं। आज जुमेरात का दिन और अक्टूबर की 6 तारीख है। अरब देश के सुनने और देखने वालों को फैजुल हक का सलाम। महात्मा गांधी इस अरब देश में जो बरसों से तशद्दुद का शिकार है, इसराइल जहां दहशतगर्दी का सिंबल या प्रतीक है, उसके मुकाबले में बापू फ़लस्तीन की आज़ादी और फ़लस्तीनियों के उनकी ज़मीन पर हक के अलंबरदार रहे। वो अरब देश जिस पर दुनिया की बड़ी ताकतों ने तेल पर कब्जे के लिए किसी न किसी बहाने से जंग मुसल्लत की और जहां कभी अलकायदा, कभी ISIS यानी दाइश के जरिए अरबों को निशाना बनाया, वही अरब दुनिया अदम तशद्दुद या नॉन वायलेंस का मतलब समझ सकती है और रसूल सलाम या रसूलुल्लाह उन्फ यानी अहिंसा या अहिंसा के दूत को उसका सही दर्जा दे सकती है। कबल इसके कि मैं इसकी तफसील बयान करूं, अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। अगर आप सोशल मीडिया पर रिसर्च करें तो आपको
نظر آئے گا کہ بہت سے عرب ایسے ہیں جو اپنے نام کے آخر میں گاندھی دیتے ہیں۔ اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آپ کا سرنیم گاندھی کیوں ہے تو وہ کہیں گے کہ میرے فادر یا گرینڈ فادر نے مہاتما گاندھی کے خیالات سے متاثر ہو کر اپنا سرنیم گاندھی لکھا تھا، اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ آپ کو بہت سے عرب سوشل میڈیا پر ایسے مل جائیں گے جن سے آپ کا کوئی ناطہ نہیں ہوگا، لیکن وہ آپ کے ساتھ تعلق اس لیے رکھنے کے خواہش مند ہوں گے کہ آپ گاندھی کے دیش کے ہیں۔ گاندھی جو متحدہ ہندوستان کے لیڈر تھے، کم از کم میرا تجربہ تو یہی ہے۔ آپ کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر گاندھی عربی میں لکھیں تو اتنے عربوں کے نام میں گاندھی ہوگا جتنے ہمارے آپ کے بھارت میں نہ ہوگا۔ گاندھی نے بقائے باہم اور عدم تشدد یعنی کو ایگزسٹنس اور نان وائلنس کا جو پیغام دیا وہ تمام جغرافیکل اور پولیٹیکل سرحدوں کو پار کر ہر جگہ پہنچ گیا، اور اس نے ہندوستان سے باہر سب سے زیادہ شاید عرب دنیا میں دل جیتے۔ چلیے بات کرتے ہیں جب اندرا گاندھی بھارت کی پرائم منسٹر تھیں۔ انہوں نے مہاتما گاندھی پر مضمون یا ایسے رائٹنگ کا ایک انٹرنیشنل مقابلہ کرایا، تو اس مقابلے میں نارتھ افریقہ کے خوبصورت ملک تونس یا ٹیونیشیا کے ایک نوجوان نے بھی حصہ لیا اور پہلا انعام حاصل کیا۔ وہ انعام لینے بھارت بھی آیا۔ اس کے تقریباً 40 سال بعد تونس میں ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ایک انقلاب آیا، جمہوریت کی ہوا چلی۔ اس وقت اس ملک کا جو پہلا صدر بنا وہ وہی تھا جس نے یہ اعلان کیا تھا کہ اس کی زندگی کو مہاتما گاندھی نے متاثر کیا، اور وہ نیلسن منڈیلا کا بھی ہمنوا ہے۔ جب وہ صدر بنا تو لوگوں نے جشن منایا، سوشل میڈیا پر لوگوں نے گاندھی اور اس کی تصویر ساتھ وائرل کی اور لکھا کہ دونوں کی سوچ ہی نہیں شکل بھی ملتی ہے۔ اس کا نام ہے منصف المرزوقی۔ انہیں تونس میں جمہوری نظام اور ہیومن ڈگنیٹی کی کوششوں کا سمبل سمجھا جاتا ہے۔ اب وہ تونس کے صدر نہیں اور ان کا ملک ایک بار پھر تاناشاہی کے اندھیرے کی طرف بڑھتا نظر آ رہا ہے۔ لیکن منصف المرزوقی کا دور وہ دور تھا جب بھارت اگر چاہتا تو ان کے گاندھی واد کو افریقہ میں اپنے قدم جمانے کے لیے استعمال کر سکتا تھا۔ لیکن جس ملک میں عوام نیتا کی بھکتی کرتے ہوں وہاں دیش بھکتی اور دیش کے فورن انٹرسٹ کی بات کون سوچے۔ یہ موقع جاتا رہا۔ گاندھی وادی منصف المرزوقی نے مصر میں الیکشن اور اس کے نتیجے میں بننے والی حکومت کا خیر مقدم کیا تھا۔ جب مصر کے نئے تاناشاہ عبد الفتاح سیسی نے الیکٹڈ پریزیڈنٹ محمد مرسی کو باہر کر حکومت پر قبضہ کیا تو انہوں نے اس کی مذمت کی تھی، اور جب مرسی کو سیسی کی جیل میں مبینہ طور پر موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، اس پر منصف المرزوقی نے شدید صدمے کا اظہار کیا تھا۔ انہی کے ملک سے النہضہ پارٹی کے لیڈر راشد الغنوشی 2016 میں گاندھی پیس پرائز لینے بھارت آئے۔ ملک سے باہر گاندھی کی تعلیمات اور خیالات کو پھیلانے کے لیے انہیں اس ایوارڈ سے نوازا گیا تھا۔ راشد الغنوشی بعد میں تونس کے پرائم منسٹر بھی بنے۔ عرب دنیا میں گاندھی کی اس مقبولیت کا اندازہ آپ کو نہیں ہوگا۔ بھارت میں ان پر گولیاں برسا کر ان کی جان لینے والے آج بھی دندناتے پھر رہے ہیں اور روز ان کی ہتیا کرتے ہیں، لیکن عرب دنیا میں ان کی مقبولیت شاید روز بڑھتی جا رہی ہے۔ مہاتما گاندھی کی تمام کتابیں عربی میں موجود ہیں۔ عربی میں ان کی زندگی پر نہ جانے کتنی نئی کتابیں لکھی جا چکی ہیں اور پڑھی جاتی ہیں۔ سبھی عرب میڈیا نے گاندھی کو یاد کیا اور اس سال بھی جشن منایا جب UN کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوئٹرس نے گاندھی جینتی کے موقع پر مبارکباد کا ٹویٹ انگریزی میں کیا تو یہ ٹویٹ عربی میں بھی آیا۔ اس دن سینکڑوں عربوں نے سوشل میڈیا پر کیسے انہیں ٹریبیوٹ یا خراج عقیدت پیش کیا اسے بھی ملاحظہ فرما لیں۔ سب نے تیاگ، عدم تشدد یا نان وائلنس یا اہمسا جیسے موضوع پر گاندھی جی کے اقوال یا ان کے کوٹس ٹویٹ کیے اور ان سے اپنی بے پناہ محبت کا اظہار کیا۔ بجائے اس کے کہ میں سب ٹویٹس کا ترجمہ پڑھ کر سناؤں، میں اس کی تصویر کے ساتھ آپ کو چھوڑے جاتا ہوں۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں۔ خدا حافظ۔